अतरा साबित करेगा, रफ़ा दैन का सबूत नहीं, रफ़ा दैन के सुन्नत मुतवातरा होने को साबित करेगा। सवाल तो ये है, आप हजरात का दावा ये है, मौलाना आपने नहीं बोलना, मौलाना आपने नहीं बोलना, आप बात समझे। इसलिए मैं कहता हूँ मेरे मुनाज़िर ने ये बात की है कि मौलाना उमर सदीक साहब ने जो सुन्नत मुतवातरा की तारीफ की है ना, उस तारीफ के मुताबिक दलील दें। मौलाना ने तारीफ ये की है कि सुन्नत मुतवातरा उसको कहेंगे नबी पाक सल्लम का अमल जो तसलसल के साथ चला हो। तसलसल का माना ये नहीं होता कि हजूर सल्लम ने एक अमल फरमाया और अगर वफात मुबारका से एक दिन कबल भी हजूर ने छोड़ दिया तो तसलसल खत्म हो जाएगा। तसलसल के लिए शर्त है, मौलाना सुने बात सुने आप, तसलसल के लिए शर्त है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया से रुखसत होते वक्त फरमाया हो। लिहाजा आपका मुनाजिर ऐसी दलील पेश करेगा कि जिस पर सुन्नत मुतवातरा होना साबित हो जाए। अगर ऐसी दलील हो जिस पे तसलसल ना हो, जिसमें हमेशगी ना हो, जिसमें दवाम ना हो, वफात तक उससे साबित ना हो, तो आप इसको मुतवातिर अमल नहीं कह सकते। तो आपके मुनाजिर ने सिर्फ वो दलील नहीं देनी कि जिसमें ये हो कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़ा दैन फरमाया था, बल्कि दलील ये देनी है कि रफ़ा दैन हमेशा फरमाया था ताकि रफ़ा दैन की सुन्नत मुतवातरा होना साबित हो। अब मेरी बात भी गौर से सुनिएगा। जहां तक उसूलों का ताल्लुक है, जहां तक आप मुझे शराइत याद दिला रहे हैं, देखिए आपने 10 नंबर शर्त पेश की, इससे पहले जरा 8 नंबर शर्त पढ़िएगा कि पेश करदा दलील पर उसूल हदीस पर मबनी पेश करदा जरह का जवाब उसूल हदीस की रोशनी में दिया जाएगा। एक मिनट, पेश करदा दलील पर आपकी दलील क्या होगी? कुरान और हदीस। इसका मतलब आपका मुनाज़िर कुरान हदीस पेश करेगा या आपकी दलील है? एक मिनट मेरी पूरी बात सुनिए पहले, उसके बाद आप बोले। एक मिनट सब्र करें, एक मिनट। कुरान मजीद पर नहीं, हदीस पर, कुरान मजीद पर नहीं, जरा हदीस पर होती है। मेरी बात तो सुने आप मेरी बात सुने। इस तरह शोर शराबा होगा कोई फायदा नहीं है। देखिए इस तरह शोर शराबा होगा, इसका कोई फायदा नहीं होगा। जिस तरह खामोशी से मैंने आपकी बात सुनी, इस तरह खामोशी से सुनिए। आपने जो ये तारीफ की बात की, इजमा कुरान मजीद से साबित है। अगर आप इसका इनकार करते हैं, इजमा आज साबित नहीं हुआ है, ना आपने हमें मनवाया है। हम इससे पहले भी मानते थे, हमारे अकाबिर भी मानते थे, कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। जब से कुरान मजीद के अंदर मौजूद है तब से लोग इजमा को मानते हैं। इजमा को मानना खुद इजमा में दाखिल है, इजमा को मानना पर भी इजमा है। इजमा कुरान से साबित है। हमारे 2 उसूल हैं, कुरान और हदीस, और जो इजमा कुरान से साबित हुआ तो हम अपने 2 उसूल से नहीं निकले। इज्तिहाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस से साबित है। जब इज्तिहाद साबित है तो हमारे 2 उसूल हैं, कुरान और हदीस, हम अपने उसूल से नहीं निकले। अगर इस तरह आप गिनवाना शुरू कर देंगे तो मैं भी गिनवाना शुरू कर दूंगा, मसला लंबा हो जाएगा। बात मुख्तसर समेटते हुए मैं अर्ज करूंगा। आपने खुद फरमाया कि तसलसल की शर्त यह है, किसी अमल के तसलसल, मुतवातिर और तसलसल एक ही माना में आता है। तसलसल की शर्त यह है कि रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे एक वफात तक मुसलसल किया हो और कभी तर्क ना किया हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात से एक दिन कबल भी अगर उसे तर्क कर दिया तो तसलसल की शर्त पूरी नहीं होगी, तसलसल बाकी नहीं रहेगा। ये आपका फरमान था। अब सुनिए मौलाना, दावा है अहलुल हदीस हजरात का कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़ुल यदैन किया। आपने कहा तर्क साबित है। अगर आप अपने दावे तर्क को साबित नहीं कर सके और आपने कोई एक भी हदीस ज़ख़ीरा हदीस से पेश नहीं की कि मेरे आका मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुकू से पहले और रुकू के बाद तर्क साबित है, जब आप अपने दावे को साबित नहीं कर सकेंगे तो आलुल हदीस का यह दावा साबित हो जाएगा कि नमाज पढ़ने का जो तरीका है वो क्या है कि रुकू से पहले और रुकू के बाद रफ़ुल यदैन करनी है। हमारे आका ने रफ़ुल यदैन किया। तसलसल की शर्त को तोड़ने के लिए दलील आपको ही देनी पड़ेगी, क्योंकि आपने यह साबित किया है कि तसलसल उस सूरत में खत्म होगा जब यह पेश कर दिया जाए कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने छोड़ दिया था। छोड़ने की दलील आपको पेश करनी पड़ेगी, तो बात तसलसल की हो जाएगी। आपका दावा साबित हो जाएगा कि तसलसल नहीं है। अगर आप ऐसा नहीं कर सके, फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, ऐसा नहीं कर सके और हरगिज भी नहीं कर सकेंगे। ये नोट कर लीजिए, ये दावा है अदना से तालिब इल्म अहले हदीस का कि आप क़यामत की सुबह तक जमी अहनाफ को यह दावा है कि वो एक भी हदीस ज़ख़ीरा हदीस में ऐसी पेश नहीं कर सकते कि मेरे आका मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू किया, रफ़ल नहीं की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू से सर उठाया, रफ़ल नहीं की, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रफ़ल करते थे इसको आपने तर्क
کر دیا تھا. دانت بھی دکھائیں گے, فکرے بھی کسیں گے, نعرے بھی لگائیں گے, مسکرائیں گے بھی, کہکے بھی لگائیں گے, لیکن جس چیز کا نام دلیل ہے وہ کبھی نہیں لا سکیں گے, کبھی بھی نہیں لا سکیں گے. لہذا گفتگو کو وقت شروع کیا جائے اور مناظر آپس میں گفتگو کریں, یہ زیادہ مناسب ہے اس سے کہ سرور آپس میں بحث کرنا شروع کر دیں. میں نے آپ کی گفتگو پر اعتراض کیا, آپ سمجھے نہیں ہیں, آپ نے مجھے شرط کی وضاحت سنی. اہل حدیث مناظر قرآن اور حدیث سے دلائل دینے کا پابند ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اہل حدیث کی دلیل قرآن اور حدیث ہے. اچھا, آپ نے فرمایا جی 8 نمبر شرط پڑھیں. میں یوں نہیں فرماؤں گا, آپ توجہ دیں گے تو فرماؤں گا, اور پھر آپ نے کہنا مجھے سمجھا نہیں. دیکھیں ذرا مولانا, ایک منٹ, آئی کی بات آئی. اہل حدیث مناظر قرآن اور حدیث سے دلائل دینے کا پابند ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اہل حدیث کی دلیل یا قرآن ہوگی یا حدیث ہوگی. آپ نے 8 نمبر شرط پیش کیا, سن لیں. پیش کردہ دلیل پر اصول حدیث پر مبنی پیش کردہ جرح کا جواب اصول حدیث. اس کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ دلیل آپ کی قرآن اور حدیث ہے, جب آپ قرآن اور حدیث سے دلیل پیش کریں گے تو اصول حدیث کی روشنی پر جرح ہوگا. جب آپ قرآن اور حدیث پیش نہیں کریں گے تو وہ آپ کی دلیل ہی شمار نہیں ہوگی, اس لیے کہ آپ قرآن اور حدیث ہے. القاموس جو ہے نہ یہ قرآن ہے, نہ یہ حدیث ہے, نہ یہ اجماع ہے, نہ قیاس شرعی ہے. مجھے بات تو کر لینے دو, کیوں مختصر کیجیے. اب سنو, سنے کا حوصلہ پیدا کرو. ایک بہت اچھی بات, بہت اچھی بات, میں کر لیتا ہوں, شوق پتہ چلتا ہے نا. اگلی ایک منٹ, ایک بات میں اس لیے کہتا ہوں کہ آپ, ایک منٹ. دوسری بات, آپ نے یہ فرمایا کہ ہماری دلیل تو ہے قرآن اور حدیث, لہٰذا جو بات قرآن حدیث سے ثابت ہوگی وہ قرآن حدیث ہی ہوگی. میرا آپ سے سوال یہ ہے, آپ نے کہا اہل حدیث, مولانا استغفر اللہ, نہیں, جو بات قرآن حدیث سے ثابت ہوگی آپ کہتے ہیں قرآن حدیث ہوگی. اچھا ٹھیک ہے, جو مطابق اسی کو ثبوت دیں گے نا. اہل حدیث مناظر قرآن اور حدیث سے دلائل دینے کا پابند ہوگا, اور مناظر اہل سنت قرآن سنت اجماع اور قیاس شرعی سے دلائل پیش کرنے کا پابند ہوگا. میرا سوال یہ ہے, آپ فرماتے ہیں ہم اجماع بھی مانتے ہیں قیاس بھی مانتے ہیں, اگر ہم اجماع پیش کریں یا قیاس پیش کریں وہ قرآن حدیث شمار ہوگا, تو میرا سوال یہ ہے کہ پھر آپ نے الگ 4 دلیلیں کیوں لکھی ہیں؟ اہل سنت مناظر قرآن سنت اجماع قیاس سے, بات تو سنو نا. فریقین کی مرضی سے لکھی, حتمی شرائط فریقین کی مرضی سے, فریقین کی مرضی سے لکھی ہے نا. جب آپ قرآن لکھ رہے ہیں, پھر سنت لکھ رہے ہیں, پھر اجماع لکھ رہے ہیں, پھر قیاس شرعی لکھ رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے قرآن سنت اجماع قیاس شرعی 4 دلیلیں مانی ہیں. قرآن بھی دلیل ہے, سنت بھی دلیل ہے, اجماع بھی دلیل ہے, قیاس شرعی بھی دلیل ہے. 4 آپ نے الگ الگ لکھی ہیں, اس کا مطلب الگ الگ مانتے ہیں, تبھی تو فریقین نے مشرع طے کیا. نمبر 3, آپ یہ جو اب ایک سنت متواترہ کی تعریف آپ کے مناظر نے کی ہے, ایک سنت متواترہ کی تعریف آپ نے کی ہے. آپ چاہیں تو اس کو بیک کر کے نوٹ فرما لیں. آپ نے کہا سنت متواترہ کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل ہمیشہ کیا ہو, تسلسل کیا ہو اور ترک نہ کیا ہو. لہذا آپ کی تعریف کے مطابق متواترہ کیا ہوگا کہ جس میں تسلسل بھی ہو اور ترک کا نفی بھی ہو. آپ کی تعریف پر تو آپ کو مناظر اور پھنس جائے گا. آپ نے سنت متواترہ کی تعریف یہ کی ہے کہ کام تسلسل سے کیا ہو اور ترک نہ کیا ہو. لہذا آپ کی سنت متواترہ کے مطابق دلیل تب ہوگی کہ آپ اپنے عمل کا اس بات بھی پیش کریں اور نفی بھی پیش کر دیں. یہ آپ کی دعوت آپ نے کی ہے. نمبر 4, جو آپ نے فرمایا جی میں چیلنج دیتا ہوں, میں چیلنج دیتا ہوں, آپ شوق سے چیلنج دیں, آپ کو حق حاصل ہے, میں آپ کو چیلنج دینے سے منع نہیں کر سکتا, لیکن چیلنج میں بھی دیتا ہوں کہ سنت متواترہ کی جو تعریف آپ نے کی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل ہمیشہ کیا ہو اور ترک نہ کیا ہو, اس شرط کے مطابق ذخیرہ احادیث سے اپنے عمل پر ایک حدیث بھی صحیح پیش نہیں کر سکتے. میرا بھی چیلنج ہے, جو تعریف آپ نے کی ہے اس تعریف کے مطابق جس میں عمل بھی ہو, آپ کا دعوے کا نفی بھی ہو کرنے کی, جن مقامات اس کا طرف بھی ہو اور دلیل بھی صحیح حدیث ہو جس پر جرح نہ ہو, آپ ایسی ایک بھی پیش نہیں کریں گے. جب آپ پیش فرمائیں گے تو پھر میرا مناظر اس پر جرح بھی کرے گا. اس لیے میں نے آپ سے گزارش کی ہے, آپ اپنے مناظر کو, جو میں نے بات شروع کی شاید آپ نے اس کو سمجھا نہیں ہے, میں نے گزارش کی تھی کہ ہمارا مناظرہ رفع الیدین پر ہے, لہذا اب اپنے مناظر کو پابند کریں کہ وہ رفع الیدین کے موضوع پر دلیلیں دیتے رہیں اور باقی بات کو نہ چھیڑیں. اگلی بات کہ مقلدین کیا حجت کس کا قول ہے, مقلدین کیا حجت کس کی تعریف ہے, مقلد کیا حجت کس کو مانتا ہے, قول کس کا مانتا ہے, یہ باس بالکل الگ تھلگ ہے. اس باس کو نہ چھیڑیں, ہمارا جو اصل موضوع ہے اس کو چھیڑیں. اگر آپ نے اس موضوع پر گفتگو کرنی ہے کہ مجتہد کا قول مقلد کے لیے حجت ہوتا ہے, یہ بات ٹھیک ہے یا غلط ہے,
آپ اس کے لیے الگ بات کریں، ہم اس پر مناظرہ کر لیں گے، لیکن اصل مولانا دیکھیں، میں اس لیے کہتا ہوں پہلے اس مطلب یہ ہے کہ آپ اس سے بھاگنا چاہ رہے ہیں، جو مناظرہ کیا ہے نا اس پر لگائیں. آمین. میں کہتا ہوں آمین. مولانا مرشد سے لے جا کے آپ خیال کریں، مجھے آپ ہی نے فرمایا تھا. میں کہتا ہوں اتنی جلدی آپ نہ گرم ہوا کریں نا، میں کہتا ہوں یہ زبان استعمال نہ کریں. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن و حدیث اہل حدیث کا دعویٰ ہے، ہم اس دعوے سے ہٹے نہیں ہیں. قرآن و حدیث سے جو چیز ثابت ہے اس کو ماننا قرآن و حدیث کو ہی ماننا ہے.